बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, मुल्तान में पीडीएम का जलसा तो 30 नवंबर को होना है, लेकिन 30 नवंबर से पहले ही अब जलसा गाह जो है वो किसी अखाड़े में तब्दील हो गई है। जलसे की इजाज़त ना मिलने पर कारकुनान तमाम रुकावटों को तोड़ते हुए अंदर दाखिल हो गए हैं, ताले तोड़कर अंदर दाखिल हुए। जलसा गाह का जो है सारा वो जगह जो है अपने घेरे में ले रखी है। इंतज़ामिया भी क्रैकडाउन कर रही है, इंतज़ामिया भी फुल अलर्ट है कि जैसे ही कोई ऑर्डर्स आएंगे तो ये जो कारकुनान जलसा गाह के अंदर मौजूद है इनके खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई का आगाज़ किया जाएगा। इस सूरत हाल से हुकूमत किस तरह से निपटेगी इस पर भी बात करेंगे, और ग्राउंड पर क्या सिचुएशन है इसकी तफसीलात भी हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे लेंगे। लेकिन हबीब साहब, ये क्या सारी सिचुएशन बन गई कि आप ताले तोड़कर रुकावटों को अबूर करते हुए आप अंदर गए, रैलियां निकाली गई और फिर नारे लगाए जा रहे हैं कि कुछ भी हो यहीं पर जलसा होकर रहेगा? देखिए, ये आम तौर पर जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज माजी में ऐसा ही करती रही हैं। ये कोई ख़ास आज का वाक़या नहीं है। इससे पहले आपको याद होगा कि 2014 में खुद इमरान खान साहब का धरना, मॉल रोड अदालती फैसले के मुताबिक यहाँ पे कोई जलसा नहीं हो सकता, लेकिन सारी पॉलिटिकल पार्टीज यहाँ पे जलसा ठोक बजा के करती हैं। तो लिहाजा हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनमें, माफ़ कीजिएगा लफ्ज़ इस्तेमाल करने के लिए, कि ये तमीज़ नहीं है कि किस तरीके से कहाँ पे जलसा करना चाहिए। तो और हुकूमत में भी कुछ इस तरह की ये कमी नज़र आती है कि किस हद तक जाके रोकना है। अब अगर कंटेनर लगाने से जलसे नहीं रुका करते, कंटेनर लगाने से अगर धरने नहीं रुक सकते थे ना, तो जलसे तो बिल्कुल नहीं रुकेंगे। बिल्कुल। और तो लिहाजा मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट ने कुछ ओवर डूइंग की है। जो जलसा कर रहे हैं अब ठीक है। ग्राउंड सिचुएशन, नौमान खान बाबर, ब्यूरो चीफ मुल्तान हमारे साथ मौजूद है, साथ उनसे जान लेते हैं। नौमान, ये बताइएगा कि कारकुनान भी मौजूद हैं और वो कह रहे हैं कि जी हम तो यहाँ से जाने वाले नहीं, पुलिस की इजाफी नफरी भी यहाँ पर तैनात की गई है। अब इंतजामिया क्या कोई एक्शन लेने जा रही है इनके खिलाफ? ग्राउंड सिचुएशन से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सूरत हाल ये कि एक और मुकदमा जो है दर्ज कर लिया गया है कार्य सरकार में मुदाखलत का और कोरोना को जवाज़ बनाकर। लेकिन इसके बावजूद कारकुनान की आमद का सिलसिला अभी भी जारी है। पीडीएम के कायदीन ने आपसे कुछ देर कबल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। उनका कहना यह है कि हुकूमत जो मर्जी कर ले, जलसा हर सूरत होगा। इसी तरह 100 से ज़ायद मुकदमा जो है पूरे जनूबी पंजाब में दर्ज किए गए हैं। 250 से ज़ायद जो है पीडीएम के अहदेदारों को गिरफ्तार किया गया है। लेकिन अब स्टेडियम की सूरत हाल ये है कि यहाँ पर कारकुनान काफ़ी तादाद में मौजूद हैं। स्टेज की तैयारी का अमल शुरू कर दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद इस बात का कभी इम्कान है कि रात गए जो है एक मरतबा फिर जो है क्रैकडाउन हो सकता है। इसीलिए कारकुनान काफ़ी हद तक मुनज़्ज़म हैं। पीपल्स पार्टी के हैं, JUI के हैं, और ये आसफ ज़ियार खान की जो पार्टी है उनके भी कारकुनान यहाँ पर मौजूद हैं। वक्तन फ़वक्तन नारेबाजी भी की जा रही है। अगरचे हुकूमत का ये कहना है, पुलिस का ये कहना है कि आप 15 से 20 मिनट हमें दें, हम इनको लाज़मी मुंतशिर कितने करेंगे कारकुन हैं, और क्या ये भी बता दीजिए कि क्या इस वक्त आप स्टेडियम के अंदर हैं या बाहर से खड़े रिपोर्टिंग कर रहे हैं? एक तो ये बता दें, और कुछ कारकुनों की तादाद बताएं कि इनकी अरेंजमेंट, रात गुजारनी है, ठंड है, ये कैसे गुजारेंगे? जी बिल्कुल, जब रैली की सूरत में कारकुनान यहाँ पर पहुँचे थे तो ताले तोड़कर जो है स्टेडियम में दाखिल हुए थे, जिनकी तादाद इस वक्त भी 3 से 4 हज़ार के दरमियान है। इन्हीं के सिलसिले में जो है 3000 जो है बिस्तर का भी बंदोबस्त किया गया है। और स्टेडियम के साथ जो है यहाँ पर एक बहुत बड़ा मदरसा है जिसमें काफ़ी हद तक कारकुनान को वहाँ पर अकामोडेट किया जाएगा। ताहम कारकुनान अभी भी आ रहे हैं, काफ़ी हद तक जो है पुराज़्म है कि उनका जलसा होगा। आज जो सूबाई क़यादत है वो पहुँची है। कल जो है मेन क़यादत जो है जिसमें राना सनाउल्लाह है, मौलाना फजलुर रहमान और दीगर अकाबरीन जो है यहाँ पहुंचेंगे। उसके बाद ये बताइए कि जो इस वक्त कारकुनान जिन्होंने ये ताले तोड़ के वेन्यू के अंदर गए हैं और वहाँ पे स्टेज वगैरह की बात सेट कर रहे हैं, ये पीपल्स पार्टी इसकी मेज़बान है? क्या ये पीपल्स पार्टी के कारकुनान हैं या इसके अंदर दीगर पीडीएम की जमातें भी शामिल हैं जो अभी वहाँ पे कारकुनान मौजूद हैं उनमें? अब बिल्कुल 11 जमातें हैं पीडीएम में शामिल है। तमाम पीपल्स पार्टी जो है मेज़बानी कर रही है, पीपल्स पार्टी ही इस जलसे को जो है लीड कर रही है। अगर ताले तोड़े हैं तो वो भी पीपल्स पार्टी के ही कारकुनान ने तोड़े हैं। उसके बाद जो है नून लीग के कारकुनान इसमें शामिल हुए हैं, बाकी जमातें आई हैं। गफूर हैदरी साहब आए हैं, सईद गनी साहब जो हैं वो यहाँ पर पहुँचे हैं। बाकी जितने भी लोग हैं वो बाद में हैं, लेकिन मेन जो है जो इस वक्त लीड कर रही है वो पीपल्स पार्टी दिखाई दे रही है। क्योंकि यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा था कि आज हम सरप्राइज़ देंगे, वो सरप्राइज़ यही था कि आज जो ताले तोड़े गए उसके बाद तमाम कारकुनान को। अच्छा नौमान, इन्होंने तो सरप्राइज दे दिया, स्टेडियम में ताले तोड़कर अंदर दाखिल हो गए। ये बताइएगा कि इतलात आ रही हैं कि बहुत कारकुनान बाहर भी मौजूद हैं और काफ़ी तादाद में अंदर भी चले गए। अब पुलिस की क्या स्ट्रेटेजी है, उन्हें बाहर किस तरह से निकालना है, या जो चले गए सो चले गए, बाकियों को नहीं जाने देना? इस हवाले से बताएं ज़रा।
جی بالکل پولیس کی نفری موجود ہے. جو کنٹینرز ہٹائے گئے تھے نا اسٹیڈیم کے باہر وہ دوبارہ لگا دیے گئے ہیں. پولیس کی نفری باہر کی حد تک موجود ہے, لیکن اسپیشل برانچ اور جو سول یونیفارم میں جو لوگ سول کپڑوں میں جو موجود ہیں وہ مانیٹرنگ ضرور کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ابھی بھی نفری کی مزید جو ہے بلائی گئی ہے تاکہ رات کو کسی بھی وقت جو ہے کریک ڈاؤن کیا جا سکے. اس لیے کارکنان منظم ہیں پی ڈی ایم کے, وہ یہاں سے جانے کو تیار نہیں ہے. ان کا کہنا یہ کہ کیونکہ قائدین کی طرف سے ہدایت دی گئی اس لیے ہم جلسہ گاہ میں بیٹھیں گے اور اس کو ہر صورت قائدین کی طرف سے ہدایت ہے, اس لیے کارکنان جلسہ گاہ پر موجود ہیں اور اٹھنے کو تیار نہیں ہے. بہت شکریہ بیورو چیف ملتان نعمان خان بابر, ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. بات کریں گے معاون خصوصی فردوس عاشق اعوان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ میم آپ کے وقت کا. کارکنان یہاں پر نہیں ہٹ رہے یہاں سے, اور پی ڈی ایم بار بار کہہ رہی ہے کہ پہلی دوسری تیسری آخری آپشن یہی ہے, یہیں پر جلسہ ہوگا. انتظامیہ بھی ہمیں ایکٹیو دکھائی دے رہی ہے. تو یہ بتائے گا حکومت اس حوالے سے اب کرنے کیا جا رہی ہے, کس طرح سے نمٹنا ہے پی ڈی ایم کے اس جلسے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن کا یہ غیر ذمہ دارانہ رویہ, یہ ایک اولیاء کا مدینۃ الاولیاء کہلانے والا شہر جو ہے وہ ایک تصادم اور فساد اور افراتفری کی طرف بڑھ رہا ہے, اور جو فساد الارض بننے جا رہا ہے تو یہ ایک غیر ذمہ دارانہ سوچ کی متحمل اپوزیشن کا جو عدالتی فیصلوں کے ساتھ کھلا مذاق اور سنگین خلاف ورزی ہے. اپنے مقدمات سے جان چھڑانے کے لیے انہوں نے معصوم عوام کے اوپر مقدمے بنوانے اور پھنسوانے کا پروگرام بنایا ہے. تو ڈاکٹر صاحبہ وہ تو آپ نے بنوانے یا نہ بنوائیں مقدمات معصوم عوام پہ؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی قانون کو ہاتھ میں لے, قانون کو پاؤں کے نیچے روندے, قانون کا مذاق اڑائے, قانون کے منہ پہ تماشے مارے, تو قانون خاموش تماشائی بن کے اپنے گال اس کے آگے کرے کہ آپ مجھے مارو. تو ریاست کی جو ریٹ ہے اس کو تو آپ نے ہر حال میں قائم رکھنا ہے. ہمیں جلسوں سے کوئی نہیں, نہ ہمارا یہ ہے کہ اپوزیشن جلسے نہ کرے, یہ ان کا حق ہے اور جمہوری حق ہے, ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اس عدالتی حکم کا کیا کریں جنہوں نے اس عمل سے گریز کرنے کے لیے واضح احکامات دیے. وہ تو ڈاکٹر صاحب آپ کو بھی پتا, آپ خود پولیٹیکل کارکن ہیں, آپ خود حلقے کی سیاست کرتی ہیں, آپ خود پارٹی میں ہیں موجود, ایک پولیٹیکل پارٹی کا حصہ, آپ کو پتا ہے کہ جمہوری تحریکیں کیسے چلتی ہیں یا جلسے جلوسوں کی کیا اسٹریٹجی ہوتی ہے. لیکن یہاں پہ ایک پینڈیمک ہے اس وقت ہمارے ہاں, اور اس وہ پینڈیمک ہی دراصل جلسے کو روکنے کا سبب ہے, اور عدالت کے فیصلے کا بھی, اور عدالت کے فیصلے کی بنیاد بھی وہی ہے. تو ایسا نہیں لگتا کہ آپ جو نمبرز دے رہے ہیں, آپ جو صورتحال بتا رہے ہیں لوگوں کو کرونا کے حوالے سے, لوگ اس پہ یقین کرنے کو تیار نہیں ہے, کم از کم ملتان کی حد تک تو نظر آ رہا ہے؟ آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں کہ ہماری بحثیت قوم اوورآل پورے پاکستان میں کسی ایک ریجن یا ایک شہر کی بات نہیں ہے. کورونا کے حوالے سے عوام کا جو ایک سیریس ہونا اور اس کو ایک وبا کے طور پہ قبول کرنا, اس کو عوام اس وقت اس کے خطرات سے آگاہ نہیں ہے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ ملتان کے اندر 17% انفیکشس ریٹ ہے, یعنی یہاں باقی شہروں کی نسبت انفیکشن جو پھیلی ہے وہ 17% ہے. ہم نہیں کہہ رہے, ہمیں ان کو ڈرانے کی یا ان فگرز کو دینے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ وہاں کے ہاسپٹل وہاں کی صورتحال بیان کر رہے ہیں, اور میڈیا خود اس میں کیمرے کی آنکھ سے ان ہاسپٹل کی آکوپینسی دکھا رہے ہیں. اب عید ہٹ درمی اور بار بار آپ کے پاس پنجاب میں ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس پنجاب میں ایک قانون ہے پینڈیمک سے ریلیٹڈ, 1960 کی دہائی کی ایک آرڈیننس ہے جو کہ آپ کے پاس موجود ہے, حکومت کے پاس موجود ہے, جس کے نیچے رہتے ہوئے, اس قانون کے نیچے رہتے ہوئے ایسی سچویشن میں آپ بہت سے انتظامات کر سکتے ہیں, آپ کی کیبنٹ بہت سے سٹیپس پاس کر سکتی ہے, آپ فائنز امپوز کر سکتے ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو پولیٹیکل پارٹی بھی پینڈیمک کے درمیان میں اس طرح کا جلسہ کرے گی, ہم اس طرح کی ان کے اوپر فائنز امپوز کریں گے, جیلوں میں اگر نہ بھی ڈالیں تو دیگر کاروائیاں ہو سکتی ہیں. بظاہر لگتا یہ ہے
کہ آپ کچھ اسٹریٹ کاروائی تو کچھ کرنا چاہتے ہیں, کچھ پولیس والا تو آپ تعینات کرنا چاہتے ہیں, لیکن قانون کے اندر رہتے ہوئے جو دیگر کاروائیاں آپ کر سکتے ہیں وہ آپ کی حکومت نہیں کر رہی, تو آپ کی طرف سے بھی لیپس نہیں ہے اس میں؟ لیکن وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب بردباری, تحمل اور ایک رواداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ اپوزیشن کو اوپن گراؤنڈ دے رہے ہیں, اور وہ یہ نہیں چاہتے کہ جبر سے, طاقت سے, زبردستی ان کے اس عمل کو روکا جائے. لیکن جو حالات بتا رہے ہیں, جو صورتحال جس طرف جا رہی ہے, الٹیمیٹلی وہ قانون کی عملداری کو یقینی بنانا ہی بالکل یہ اس وقت جو ہے وہ وقت کی حالات کی اشد ترین ضرورت بن جائے گا. ڈاکٹر صاحبہ, یہ ذمہ داری آپ بھی لے رہی ہیں اور خود ظاہر ہے پی ڈی ایم پہ ڈال بھی رہی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ میرے پاس ایک میسج ہے, میں اسی لیے اپنے فون میں تلاش کر رہا تھا کہ تاکہ میں ایگزیکٹ ڈیٹ دیکھ سکوں. 28 تاریخ کو یعنی سیٹرڈے, یعنی آج کے دن کا یہ ایک چھوٹا سا اشتہار ہے جس کے مطابق اسد عمر صاحب سکھر میں نوجوانوں سے خطاب کر رہے ہیں, اور ابھی لاڑکانہ سے ان کی خبریں آ رہی تھی, وہاں پر بھی کچھ ایسا چل رہا تھا کہ جیسے وہاں پہ بھی کسی سماج سے خطاب ہو رہا ہے. تو یہ کرونا کیا آئیڈینٹیفائی کرتا ہے کہ حکومت کو نہیں ہونا, پی ڈی ایم کو ہو جانا ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ 300 سے زائد افراد کے اجتماع پہ کنسرن ہے. 300 تک تو اجازت آپ کی سپریم کورٹ نے بھی دی ہے, اور ایس او پیز بھی این سی او سی کے اندر بھی یہ ڈیفائن ہوئے ہیں کہ 300 سے کم کھلی فضا میں ایس او پیز کو فالو کر کے آپ اجتماعات کر سکتے ہیں. لیکن جہاں ہزاروں کی تعداد میں عوام کو سوشل ڈسٹینسنگ کے بغیر, تمام ایس او پیز کو فالو کیے بغیر ان کو قریب لانا اور جلسوں میں اکسانا اور جلسوں کے لیے ان کو ایندھن بنانا اپنی خواہشات کا, یہ ایک بدقسمت پہلو ہے. یہ وہ رویہ ہے جو اپوزیشن نے اختیار کیا ہوا ہے, اور جس کی حوصلہ شکنی کرنے کا وقت آ گیا ہے. اور آپ نے شروع میں جو اپنے رپورٹر سے آپ سن رہے تھے کہ کس طرح تالے توڑے گئے, کس طرح وہاں پہ اسٹیڈیم میں جلغار کیا گیا, کس طرح وہاں قانون ہاتھ میں لیا گیا, تو وہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سرپرائز دیں گے حکومت کو, تو قانون اب ان کو سرپرائز دینے جا رہا ہے. تو اب ہم کارکنان کو نہیں, لیکن قانون جو ہے وہ سرپرائز دینے جا رہا ہے, ایسا کہنا ہے فردوس تاشقاوان کا. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. حبیب صاحب, ہمیں اگلے ٹاپک کی جانب بڑھنا ہے, اس سے پہلے ذرا کوئکلی آپ لوگ بتا دیجیے گا اب ہوگا کیا؟ حکومت کیا کوئی طاقت کا مظاہرہ کرے گی ان سے نمٹنے کے لیے, یا پھر کرنے دے گی؟ نہیں, دیکھیے, حکومت کو بالکل نہیں کرنا چاہیے. یہ ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے, اگرچہ اس میں یہ نامناسب بات ہے کہ تالے توڑے گئے ہیں. ایک سابق وزیر اعظم اس کے ہوسٹ ہیں, اور یعنی یوسف رضا گیلانی صاحب, انہیں چاہیے تھا کہ اس جلسے کے باہر, جلسہ گاہ کے باہر یہ کر لیتے. یہ ان کے شایان شان نہیں ہے کہ ان کی نگرانی میں, یعنی ان کے بیہسٹ پہ ان کے صاحبزادگان ایک جلوس لے کے جائیں اور تالے توڑیں. لیکن پھر یہ میں سوچتا ہوں کہ سابق وزیر اعظم پہ ذمہ داری تو میں ڈال رہا ہوں اور ڈالنی بھی چاہیے, لیکن میں موجودہ وزیر اعظم کو کیسے یہ ذکر نہ کروں کہ 2014 میں ان کی سرکردگی میں پی ٹی وی پر حملہ ہو رہا تھا, ان کی سرکردگی میں پارلیمنٹ پر حملہ ہونے والا تھا, ان کی سرکردگی میں ہماری عدالت عظمیٰ کے جو دیواریں تھیں وہاں پر دھلے ہوئے کپڑے لٹک رہے تھے. تو جب ہماری سیاست اس نہج پہ چل پڑی ہے تو پرانے زمانے میں کہا جاتا تھا کہ جو جس سیڑھی سے آتا ہے اسی سیڑھی سے اترتا ہے, تو جو جس سیڑھی سے چڑھا تھا اب ان سیڑھیوں کو بھگت. اس ساری صورتحال پر آپ کیا کہہ رہے ہیں صاحب؟ میں تو کہہ رہا ہوں کہ حبیب صاحب نے پتہ نہیں جہاں کے تانے بانے ایک دوسرے کے ساتھ ملائے ہیں, یہ جرنلزم کی اس آخری خط پہ کھڑے ہیں جہاں سے آگے وکالت شروع ہو جاتی ہے. دیکھیے, گزارش یہ ہے کہ سب سے پہلی بات ہے کہ سپریم کورٹ کے اوپر کپڑے لٹکانے والوں میں اور سپریم کورٹ کے اوپر دھاوا بولنے والوں کے اندر حبیب صاحب تھوڑا سا فرق کریں. پارٹیاں جلسے وہ کر رہی ہیں جنہوں نے سپریم کورٹ پہ کپڑے لٹکائے نہیں, بلکہ سپریم کورٹ کے اندر گھس کے جج صاحبان کو دھمکیاں دے کے ان کو چیمبر میں بھیج کے ان کے شیشے توڑنے والی پارٹیاں ہیں جو اس کو جلسہ کر رہی ہیں. تو مہربانی کرتے ہوئے کپڑے لٹکاتے ہوئے ان پارٹیز کا بھی ذکر کریں جنہوں نے اصل میں سپریم کورٹ پہ حملہ کیا. دوسری بات یہ کہ یہ بات کرنی کہ 2014
2014 में और आज में कोई मुमासलत है? तो बिल्कुल भी नहीं है। गवर्नमेंट की स्पोक्स पर्सन ने अभी आपके सामने ये फरमाया कि हम इस बात के खिलाफ नहीं है कि आप जलसे करें, आप जलसे जरूर करें, सिर्फ पैंडेमिक का मसला है। अगर 2014 के अंदर कोई वबा फैली होती तो ये आर्गुमेंट दुरुस्त था कि इमरान खान साहब ने भी तो किया था। आज कोरोना खत्म हो जाए और कल हुकूमत मुल्तान का जलसा रोकने की कोशिश करे तो फिर भी हबीब साहब का आर्गुमेंट दुरुस्त है कि जी कोई पैंडेमिक नहीं है। सॉरी मैडम, आप थोड़ा वक्त नहीं दिया तो मैं एक सिर्फ गुजारिश कर लूं। सारा वक्त आपके साथ, लेकिन हमने अगले टॉपिक की जानिब भी बढ़ना है। अगर तो इसमें कोई मुमासलत होती तो बात और थी। अगर 2014 के अंदर कोई वबा फैली होती और इमरान खान साहब उस वबा की रेगुलेशंस को तोड़ते हुए सुप्रीम कोर्ट तक जाते और अपने कपड़े उसके ऊपर लटका देते तो हबीब साहब की बात दुरुस्त थी। इशू इस वक्त किसी और चीज का नहीं है। इशू ये है कि क्या लोगों के इकट्ठे होने से कोरोना फैलेगा नहीं फैलेगा? क्या हमने ये मास्क सिर्फ दिखावे के लिए पहने में है या हम वाकई इस बात में यकीन करते हैं कि जब लोग इकट्ठे हो जाएंगे तो वहां पे वबा फैलेगी? क्या अदालत का फैसला किसी फंडामेंटल राइट्स के ऊपर आया है या पैंडेमिक के ऊपर आया है? तो तमाम चीजों का जवाब ये है कि हबीब साहब ये सिर्फ और सिर्फ वबा से ताल्लुक है इस चीज का जो 2014 के अंदर मौजूद नहीं थी। और जलसों में तो हम देखते हैं कि इस तरह के SOPs भी फॉलो नहीं होते। बहरहाल आगे बढ़ेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान सनत के हवाले से बड़ी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं। कहा जाता है, हमें बार बार बताया जाता है कि जनाब जो मईशत है वो अब मुस्तहकम हो गई है, राइट ट्रैक पर आ गई है, महंगाई भी कम हो रही है, कुछ चीज़ें भी सस्ती हुई हैं। इसी सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। मईशत कितनी बेहतर हुई, मुआशी अशारिये किस तरह से दुरुस्त हैं या नहीं हैं, मुआशी तज्ज़ियाकार इस पर क्या कह रहे हैं। लेकिन पहले आपको दिखाते हैं वज़ीर आज़म पिछले इन गुज़िश्ता चंद दिनों में अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं मईशत के हवाले से। इंडिकेटर्स हैं बिजनेस के, इकोनॉमी के, वो सारे पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहे हैं। पिछले 4 महीने में कोई हमने कर्जे के अंदर इजाफा नहीं किया। जो पिछला क्वार्टर गुजरा है उसमें हमारा करंट अकाउंट सरप्लस में चला गया। नजर आ रहे हैं कि हमारी रिमिटेंसेस बढ़ गई हैं। आजकल लेबर नहीं मिल रही टेक्सटाइल की, तो मुझे बड़ी खुशी हुई इस चीज़ की कि शुक्र है हमारी रोजगार बढ़ रहा है। हमारी जो इकोनॉमी वो सारे बर्रे सगीर में सबसे तेजी से रिकवर की है। अल्लाह का शुक्र है कि बड़ी देर के बाद हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं और बढ़ रही हैं। फैसलाबाद अभी मैं होके आया था, वहाँ सारी हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री पूरी तरह चल रही है। अब वहाँ बल्कि उनको अब लेबर की कमी हो गई है, इतनी तेजी से वो फैक्ट्रियाँ चल रही हैं। तो डॉलर्स आएंगे पाकिस्तान में, सारे मुल्क को फ़ायदा होगा, हमारे फॉरेन करेंसी रिजर्व्स को फ़ायदा होगा और सबसे बड़ी बात रोजगार मिलेगा। After 17 years, the last quarter, we had a current account surplus. Exports started increasing. Hub of the textile industry, Faisalabad, they are short of labor right now. तो इन दावों में कितनी हकीकत है ये जानेंगे इस ब्रेक के बाद। मुख्तलिफ चैम्बर्स के सुदूर हमारे साथ मौजूद होंगे। वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान जो दावे कर रहे हैं और जो ख़बरें हमारे साथ शेयर कर रहे हैं, इनमें कितनी सदाकत है इस पर बात करेंगे। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर इंजीनियर एहतशाम जावेद हमारे साथ मौजूद होंगे। एहतशाम साहब, बताइएगा क्या वाकई में टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काम इतना बढ़ गया है कि अब काम के लिए मजदूर भी नहीं मिल रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया जी। देखिए जी, मजदूर नहीं मिल रहे ये एक डिफरेंट खबर है और स्किल्ड लेबर की शॉर्टेज हो जाना ये डिफरेंट चीज है। तो बेसिकली अगर हम इसको ऐसे कह दें कि वी हैव अ शॉर्टेज ऑफ स्किल्ड लेबर ड्यू टू ऐसी पॉलिसी जहां पर गवर्नमेंट ने एनर्जी की प्राइसेस भी कम कर दी हैं और एक्सपोर्ट के जो डायरेक्ट अदारे हैं वहां पर तीसरी शिफ्ट शुरू हो गई, तो वो स्किल्ड लेबर जो हमारे पास थी वो उसमें इंडक्ट होगी, तो देन वी हैव अ शॉर्टेज ऑफ स्किल्ड लेबर। यानी तरबियत याफ्ता अफराद की कमी है आपके पास। अच्छा, ये बताइएगा इंजीनियर साहब कि आपको क्या लग रहा है कि ये जो सिलसिला शुरू हुआ है कि फैक्ट्रियां चल पड़ी हैं, क्या ये आगे मुसलसल आपको चलता हुआ नज़र आ रहा है इंशाअल्लाह, या ये एक वक्ती चीज़ है? क्योंकि बाज़ लोग कह रहे हैं कि बांग्लादेश या चाइना की वजह से हैं फैक्ट्रियां वहाँ पे बंद हुई हैं तो हमारे पास ऑर्डर आ गए। देखिए जी, इसकी ना जी जो ट्रू पिक्चर है उसके अंदर थोड़ी सी चीजें मैं वाज़ेह कर देना चाहता हूँ। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो हमें एनर्जी का रिलीफ दिया है अभी भाई, वो इट्स अ ह्यूज पैकेज, इट्स रियली इट्स अमेजिंग रिलीफ। लेकिन इसके साथ बहुत वाज़ेह तौर पे आता है कॉन्टिन्यूटी ऑफ पॉलिसी और कॉन्टिन्यूटी ऑफ ऑल दीज रिलीफ, जिसके साथ ये इंडस्ट्री आपकी मार्केट के अंदर, आपके रीजन के अंदर कंपेटिटिव रह पाती है, इस पे डिपेंड करता है।
یہ بہت بڑا فیکٹر ہے. اچھا احتشام صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر میں ایک بینچ مارکنگ کریں کیونکہ یہ پولیٹیکل اکانومی کی بات ہو رہی ہے, 2017-18 آخری سال تھا حکومت پی ایم ایل این کی حکومت کا, اور یہ رفلی تیسرا سال ہے یعنی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا. تو آپ 2019-20 کو 2017-18 سے اگر کمپیئر کریں تو کیا اس سال کو آپ بزنس کے اعتبار سے اپنا بہتر سال سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی, دیکھیں اگر میں بات کروں گا انڈسٹریلائزیشن کے حوالے سے تو لوگ بڑے اس کو کمولیٹو ایفیکٹ نہیں کہہ سکتے, نہ اس سال کو نہ اس سال کو. ٹھیک ہے, انڈسٹریلائزیشن کے حوالے سے بات کریں گے تو آبویسلی اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اب ان کووڈ کے بعد ان ساری صورتحال کے ان سارے بھی جتنے بھی آبسٹیکلز ہیں اس کے بعد 2019-20 میں انڈسٹریلائزیشن کے حوالے سے وی آر ان اے گڈ پوزیشن جی, اس میں کوئی دوسری دو رائے نہیں. ٹھیک. یہ بھی بتائیے کہ یہ جو بار بار ریجنل کمپیٹیٹیونیس کی بات ہو رہی ہے, اس کے اندر آپ نے درست فرمایا, ایک تو انرجی پرائسز ہیں, اس کے علاوہ جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے اس کو بہت سی ماضی میں سبسڈیز بھی ملتی ہیں جس کی وجہ سے کرٹیک بھی ہوتی ہے کہ ہم کیوں اتنا سبسڈائز کر رہے ہیں اس انڈسٹری کو. اس وقت اگر انرجی پرائسز نیچے رکھی جائیں تو کوئی مزید بھی آپ کو ریلیفز چاہیے انڈسٹری کو کمپیٹیٹیو کرنے کے لیے, کوئی مزید آپ کو سبسڈیز بھی چاہیے, یا ایگزسٹنگ پالیسی آپ کو ریجنلی کمپیٹیٹیو بنا دے گی؟ دیکھیں جی, میں اس میں بڑے واضح, پہلی بات تو یہ کہ ہم کیوں کریں والا ایک سوال ایسا ہے, 2008 کے اندر سے کاٹن کو لو پرائس پہ دینا شروع کر دیا, اور آپ کا کاٹن بیس کنٹری ہونے کے باوجود آپ کی کاٹن آہستہ آہستہ یہاں سے کم ہونا شروع ہو گئی. اب وہی نتیجہ ہو گیا کہ ہمیں وہی کاٹن باہر سے امپورٹ کرنی پڑی, اور ہمارا امپورٹ کا بل تقریباً آئی تھنک سو 4 بلین کے قریب بڑھ جائے گا جب ہم کاٹن امپورٹ کریں گے. تو ایک تو یہ ہمیں نقصان ہوگا. دیکھیں جی, ہمیں ہر حال میں آپ کی اس انڈسٹری کو جس کا آپ کی ایکسپورٹ کے اندر 65% شیئر ہے اس کو بچانا ہوگا. اب اس کے لیے سمپل ان اے ویری شارٹ ٹرم جو بھی ہمارے انپٹس ہیں وہ ریجنل کمپیٹیٹیونیس کے مطابق ہمیں کر کے دینی پڑے گی. آل اسٹیک ہولڈرز کی نہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے, پی ٹی آئی کے منشور کے اندر شامل تھا, ہم نے اس کو ڈرافٹ کیا تھا پی ٹی آئی کی پالیسی. احتشام جاوید صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. سیالکوٹ چیمبر آف کامرس کے صدر کیسر بریار ہمارے ساتھ موجود ہیں. کیسر بریار صاحب, سیالکوٹ میں کھیلوں کا سامان بنتا ہے, کٹلری کا سامان بنتا ہے, پھر سرجیکل کا سامان ہم نے یہاں پر بنتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں. اس انڈسٹری میں بھی کچھ بہتری آئی ہے جس طرح سے بات وزیر اعظم عمران خان صاحب کر رہے ہیں؟ پروگرام میں شمولیت کے لیے آپ نے وقت دیا. جی بالکل, میں تو کہوں گا کہ اگر سیالکوٹ کی انڈسٹری کی بات کی جائے تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے شہر کی انڈسٹری تھوڑی یونیک سچویشن میں ہوتی ہے ہمیشہ, کیونکہ ہم ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹریز ہیں ساری ہماری, اور ہماری آلموسٹ 100% پروڈکٹس جو ہیں وہ ایکسپورٹ ہوتی ہیں. تو ہمیں ظاہر انٹرنیشنل کمپٹیشن میں جانا ہوتا ہے ہر لحاظ سے, اس میں کوالٹی بھی شامل ہے اور اس میں کمپیٹیٹیونیس جو ہے نا وہ پرائسز کی وہ بھی شامل ہے. تو ہماری گروتھ الحمدللہ پچھلے 2 سالوں سے وہ جاری ہے. اگر میں بات کروں کووڈ سے پہلے کی تو یہاں پہ تقریباً ہم 7% گروتھ تھی ہماری جو ہے 2019-2020 کا جو ارلی ہمارے کوارٹر تھا کووڈ سے پہلے, اور لاسٹ 2 کوارٹرز آف 2019. اور یہی ٹرینڈ کووڈ میں ہمیں تھوڑا نقصان ضرور ہوا ہے, لیکن یہی ٹرینڈ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو اس سال ستمبر اکتوبر کی فگرز ہیں وہ الحمدللہ تقریباً 6% انکریز ہے ہماری ستمبر اکتوبر لاسٹ ایئر سے. تو یقیناً سیالکوٹ میں تو ماشاءاللہ اچھا بریار صاحب یہ بتائیے گا کہ جو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو 2 سال سے گورنمنٹ پالیسیز ہیں آپ کے خیال میں وہ ییلڈ کر رہی ہیں, ان کے مثبت نتائج آ رہے ہیں اور اب وہ زیادہ آ رہے ہیں؟ جی نو ڈاؤٹ, آئی تھنک گورنمنٹ کی پالیسیز جو ہیں دے آر پلئنگ اے میجر رول. ظاہر ہے کچھ انٹرنیشنل فیکٹرز بھی ہیں, ہمارے شہر میں جو چیزیں پروڈیوس ہوتی ہیں ہم کیسے اس کو کمپیٹیٹیو ہوتے ہیں دنیا سے, کیونکہ تھوڑے حالات چینج ہو رہے ہیں, چائنا تھوڑا ایکسپینسو ہو رہا ہے, اس سے ہماری کمپیٹیٹیونیس جو ہے وہ بہتر ہو رہی ہے. لیکن یقیناً جو اسپیشلی کووڈ کے دوران اور کووڈ کے بعد جو گورنمنٹ کا ایٹیٹیوڈ ہے وہ بہت پازیٹیو ہے ہمارے جو بزنس اسپیشلی ایکسپورٹ سیکٹر میں. ہمیشہ بہتری کی گنجائش ہوتی ہے, لیکن مطلب اس وقت واقعی جو نئی پالیسیز جو اس وقت گورنمنٹ نے ایکسپورٹرز کے لیے انٹروڈیوس کی ہیں اس سے یقیناً بہتری آ رہی ہے.
ठीक है। सही। सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर कैसर बरियार हमारे साथ मौजूद थे। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर एम शारिक हमारे साथ मौजूद हैं। शारिक वोरा साहब, ये बताइएगा, जिस तरह से फैसलाबाद के सदर ऑफ कॉमर्स ने कहा कि हाँ बेहतरी आ रही है, फिर सियालकोट से भी ऐसी खबरें आ रही हैं, कराची में इस वक्त इंडस्ट्री की क्या सिचुएशन है? बहुत शुक्रिया टू दुनिया न्यूज़। कराची इज ऑल्सो वेरी पॉजिटिव, और कराची तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त मुआशी एतबार से बहुत अच्छा है, खुसूसन टेक्सटाइल, स्टील और सीमेंट सेक्टर में। वजह यह है कि गवर्नमेंट ने जो रिसेंटली मेजर्स लिए थे, स्पेशली जो लास्ट कोविड का पहला सेशन था जिसमें कि सैलरी पैकेज था, फिर उसके बाद सस्ती फाइनेंसिंग थी, तो दैट ऑल हैज प्लेड अ ग्रेट रोल। कराची में इंशाल्लाह आगे भी बेहतरी रहेगी। अब जरूरत इस बात की। जी जी सर, ये बताइए कि ये जो एक इम्प्रेशन है, आप जानते हैं कि हमारे पब्लिक में दो नैरेटिव्स हैं, एक वो जो कि प्रो गवर्नमेंट है, जो दूसरा नैरेटिव है जो एंटी गवर्नमेंट है, वो इस बात के ऊपर बार बार इंसिस्ट करता है कि इस गवर्नमेंट की पॉलिसीज ने बिजनेसेस को ख़त्म कर दिया। इस बात के ऊपर उनके इकोनॉमिक विजर्ड्स भी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात करते हैं। क्या हकीकत है? नॉन पार्टिजन, आप एक गैर सियासी शख्सियत हैं, क्या हकीकत है इस बात में, इस गवर्नमेंट की पॉलिसीज ने बिजनेसेस को नुकसान पहुंचाया है कराची में, जो कि इफेक्टिवली हार्ट ऑफ बिजनेस है पाकिस्तान में? देखिए, मैं समझता हूँ कि ऑपोजिशन का ये नैरेटिव दुरुस्त नहीं है, इसलिए कि गवर्नमेंट की तरफ से कराची चेंबर या कराची के इंडस्ट्रियल बिजनेसेस को कोई ऐसी पॉलिसी या कोई ऐसा जो कदम है हुकूमत की तरफ से वो नजर नहीं आता जिससे आप ये कहें कि बिजनेसेस को नुकसान पहुंचाए या इंडस्ट्रीज को नुकसान पहुंचाए। इनफैक्ट एक्सपोर्ट इंडस्ट्री जो है वो इसलिए इस वक्त बेहतर सूरत हाल का शिकार है, का मतलब है कि एंजॉय कर रही है, इसलिए कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज जो थी वो पॉजिटिव थी। आप देखिए, गवर्नमेंट ने जब पहला जो अपना साल था 2019, उसमें यकीनन कंफ्यूजन था, कोऑर्डिनेशन नहीं था, लेकिन जैसे ही गवर्नमेंट में थोड़ी सी मैच्योरिटी आई है तो आई थिंक दे हैव प्लेड वेरी वेल। आपने बड़ी उम्दा तरीके से सूरत हाल की निशानदेही की है। ये मुझे बताइएगा शारिक साहब कि दो सतहें हैं बिजनेस की जब हम बात करते हैं, एक है बड़ा बिजनेसमैन, बड़ी इंडस्ट्री, और एक है स्मॉल स्केल और माइक्रो स्केल की इंडस्ट्री जो छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार हैं। आप तो जाहिर है पाकराची में उन सब की नुमाइंदगी करते हैं, उस लेवल पे क्या सिचुएशन है जिसके पास 4 आदमी है, 5 आदमी है, 10 आदमी है, उनसे काम कर रहे हैं? पाकिस्तान में देखें, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज के लिए अनफॉर्चुनेटली ना पहले कोई लॉन्ग टर्म प्लान था और ना आज। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान में आज तक अभी स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज की कोई एग्रीड डेफिनेशन नहीं है। स्टेट बैंक की एक डेफिनेशन है, एसईसीपी की एक डेफिनेशन है, बैंक्स की एक दूसरी डेफिनेशन है। तो सबसे पहले तो हमको तर्जुमा ये करना है कि पाकिस्तान में स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस है क्या। देखिए, दुनिया में स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के बेंचमार्क्स होते हैं, वो डिफरेंट है। हमारी इकोनॉमी बहुत छोटी है, हमारी तो आप देखें $40 अरब की अगर इंपोर्ट है, 20 की एक्सपोर्ट है, तो $60-65 की टोटल इकोनॉमी है, जो कि वेस्ट में अमेरिका में एक कंपनी की होती है। तो हमारे यहाँ तो स्मॉल एंड मीडियम है, उसके लिए बैंक्स ने कभी कुछ नहीं किया, स्टेट बैंक ने आज तक कुछ नहीं किया। जब कोई छोटा ताजिर उनसे कर्जा लेने जाता है वो कहते हैं आप कोलेक्टर, उन्हें पता ही नहीं है। एक्चुअली हमारे बैंक्स की तो ट्रेनिंग ही नहीं, उन्हें पता ही नहीं है कि स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्री क्या होती है, हाउसिंग लोन्स क्या होते हैं। लेकिन सर साहब, मैं पूछना ये चाह रहा हूँ कि इस वक्त एग्जैक्टली जो ये आप कह रहे हैं कि एक बूम आ रहा है, यानी या कम से कम एक सिचुएशन नॉर्मलाइजेशन की तरफ जा रही है, वो छोटी इंडस्ट्री जो कहीं पार्ट्स बनाती है किसी चीज़ के, जहाँ 10 आदमी, 20 आदमी, 50 आदमी काम करते हैं, कोई छोटे छोटे पैकिंग मटेरियल बना रहा है, वो यूनिट्स भी क्या बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं? देखिए, टू बी वेरी वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड एंड ऑनेस्ट, वो यूनिट भी इस वक्त बेहतर कर रहे हैं। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान में जब आपने डिवैल्यूएशन इतनी मैसिव लेवल की थी तो वो चीजें जो इंपोर्ट होती थी वो बहुत महंगी हो गई, और आपकी जो लोकल डोमेस्टिक इंडस्ट्री थी वो वायबल हो गई। देयर इज नो डाउट अबाउट दैट। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि उस इंडस्ट्री की कैपेसिटी इतनी कम है कि वो मुल्क की डिमांड को पूरा नहीं कर सकती, जिसकी वजह से एक शॉर्टेज की सूरत है, जिसकी वजह से गरीब आदमी को जो चीज मिल रही है वो महंगी मिल रही है, इंपोर्ट में उसका महंगा पड़ता है, लोकल इंडस्ट्री की कैपेसिटी नहीं है। जरूरत इस चीज की है कि अच्छा, लास्टली ये बताइएगा, लास्टली शारिक साहब ये बताइएगा, हमारे पास वक्त थोड़ा है, क्या आज आप नए एंटरप्रेन्योर को जो आज 25 साल का है,
کیا مشورہ دیں گے کہ پاکستان میں انڈسٹری ایک فائدہ مند جگہ ہے, تھوڑے بہت پیسے ہیں, لگا لو اس میں؟ ایگزیکٹلی میرا جتنا مشاہدہ ہے, جتنا میں آپ کو کمپیریزن بتاؤں اپنے ریجن کا, دنیا میں اور بہت سارے ممالک کا, پاکستان میں سمجھتا ہوں ان چند ممالک میں سے ہے جہاں پر اتنی بڑی ہیوج پاپولیشن ہے, اتنا گریٹ پوٹینشیل ہے, آپ یہاں کچھ کر لیں آپ کو پروفٹ ہی پروفٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت شکریہ. کراچی چیمبر آف کامرس کے صدر ایم شارق ووہرا ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک سے واپس آئیں گے تو اسٹیل ملز کے برطرف کیے گئے ملازمین احتجاج کر رہے ہیں, انہیں نکالنے کا فیصلہ درست تھا, یہ غلط, اس پر بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اسٹیل ملز کے 4,500 ملازمین کو فارغ کیا گیا, وہ احتجاج بھی کر رہے ہیں. بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ ان ملازمین کو فارغ کرنے کے بجائے عمران خان کو فارغ کر دیا جائے, لیکن حماد اظہر حبیب صاحب کہتے ہیں کہ جو فارغ ہوئے ہیں انہیں پیسے بھی ملیں گے. میرا خیال یہ ہے کہ اسٹیل مل کی خرابی کا جرمانہ جو ہے نا وہ بلاول بھٹو زرداری اور ان کے قبلہ والد صاحب اور دوسرے لوگوں پر ڈالنا چاہیے, پاکستان پیپلز پارٹی پر, کچھ پی ایم ایل این پہ, کہ ان کی نالائکیوں اور نااہلیوں کی وجہ سے یہ مل جو ہے تباہ ہوئی تھی. اب تباہ ہو گئی, سرکاری اداروں کا انجام یہی ہوتا ہے جب وہ بزنس کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ بہترین اختتام کیا ہے جو اس حکومت نے, میں اس کا نہایت سپورٹر ہوں. اور یہ جو لوگ ہمارے بھائی جو بے روزگار ہوئے ہیں وہ بے روزگار نہیں ہوئے, انہیں کافی پیسے مل رہے ہیں, اس سے وہ اچھا روزگار اپنا بنا سکتے ہیں, بزنس بنا سکتے ہیں, ان کے پاس تجربہ ہے, وہ میدان میں آئیں اور کام کریں, کیونکہ خالی بیٹھ کر اسٹیل مل میں پیسے لینا یہ مردوں کی شان کے بھی خلاف ہے. تو لہٰذا بلیک میل نہ حکومت کو ہونا چاہیے نہ انہیں کرنا چاہیے. ہاں حکومت کو چاہیے کہ انہیں بر وقت پیسے دیں. صحیح. حبیب صاحب کہہ رہے ہیں کہ بلیک میل نہ حکومت کو ہونا چاہیے نہ ملازمین کو بلیک میل کرنا چاہیے. دیکھیے بلاول بھٹو زرداری صاحب اور ان کے والد کے ساتھ ساتھ جو نام حبیب صاحب نے دیگر کر دیا وہ سلیم مانڈوی والا اس کے اندر شامل ہے. میں بصد احترام کہوں, وہ ڈپٹی چیئرمین سینٹ ہے آج کل. اسٹیل مل کی کو بینک کرپٹ کرنے کے اندر ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. میں دوسری گزارش کروں, یا کم از کم رپورٹڈلی ایسے ہی ہے, میں دوسری گزارش کروں کہ 2008 میں جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تھی, بلاول بھٹو زرداری صاحب کو پتا ہونا چاہیے کہ 2008 میں جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تھی تو اسٹیل مل چل بھی رہی تھی, پروفیٹیبل بھی تھی. 2008-9 کے بعد سے اسٹیل مل نیچے جانا شروع ہوئی اور 2015 کے اندر اسٹیل مل نواز شریف صاحب کے ٹائم پیریڈ کے اندر اسٹیل مل بند کر دی گئی. آپ کو پتا ہے کہ 700 ملین سیلری اور ریٹائرمنٹ بینیفٹس ایک بند اسٹیل مل آپ کے میرے ٹیکس پیئر سے ہر مہینے دیتی ہے. ایک بند اسٹیل مل کے امپلائیز کو 700 ملین روپیہ ہر مہینے ملتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ 55 بلین روپیہ 55 ارب روپیہ حبیب صاحب اسٹیل مل کے ورکرز کو مل چکا ہے جب سے اسٹیل مل بند ہے. صرف 2020 کے اندر 92 بلین روپے کا اسٹیل مل کا بیل آؤٹ پیکج ان امپلائیز کو بیل آؤٹ پیکج افیکٹولی دیا گیا ایک ایسی مل کا جو کہ بند ہے. اگر یہ نہیں کرتے تو اور کیا کرتے؟ کتنی دیر ہم ایک بند اسٹیل مل کے سرکاری بھرتیوں کے لوگوں کو ہمیشہ اور اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے کل ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.